وَقُرْآنَ الفجر اور فجر کی نماز اور فجر کی نماز ان قُرْآنَ الْفَجْرِ کان مشہودا ان قُرْآنَ الْفَجْرِ کان مشہودا یہاں پر نماز فجر کا نام بھی بتایا یہاں پر نماز فجر کا نام بھی بتایا اور اس سے پہلے چار نمازوں کا صرف ذکر کیا الشمس الى غسق شمسی لیکن سگے فجر کی نماز کی اہمیت کو بتانے کے لیے کیا فرمایا ان نسلاطا کیا فرمایا آگے ان نقرآن الفجر کان مشہودا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور فجر کی نماز اس کی اتنی بڑی اہمیت ہے کہ فجر کی نماز کے اندر فرشتے بھی حاضر ہوتے ہیں قرآن الفجری کان مشہودہ کہ فجر کی نماز کے اندر وہ رات والے فرشتے وہ بھی موجود ہیں وہ دن میں جن کی ڈیوٹی ابھی شروع ہوگی وہ بھی موجود ہیں تو رات والے فرشتے بھی آگئے دن والے فرشتے بھی آ جب دونوں فرشتے اس مجلس میں موجود ہوں تو بتائیں اس کی کتنی برکتیں ہوں گی کتنی رحمتیں ہوں گی کتنا اللہ پاک کا نزول رحمت ہو رہا ہوگا اسی وجہ سے اللہ پاک قرآن کریم میں فرما رہے ہیں کہ فجر کی نماز کو بھی قائم کرو جس طرح چار نمازوں کو پڑھنے کا حکم دیا فجر کا بھی حکم دیا تو فجر کی نماز کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے جو شخص فجر کی نماز پابندی سے پڑھتا ہے تو اس کا پہلا ثواب اس کی پہلی فضیلت یہ ہے کہ اس کی نماز فرشتوں کی نماز کے ساتھ جماعت میں شریک ہو جاتے ہیں اللہ! یعنی ایک طرف انسانوں کی صفحے بنی ہوئی ہیں اور ایک طرف فرشتوں کی صفحے بنی ہوئی جبکہ یہ زہر کی نماز میں فرشتے موجود نہیں ہوتے عصر کی نماز میں فرشتے موجود نہیں ہوتے مغرب کی نماز میں فرشتے موجود نہیں ہوتے عشاء کی نماز میں فرشتے موجود نہیں ہوتے وہ تو فجر کی نماز میں موجود ہوتے ہیں تو آج بھی دنیا کے اندر اگر کسی مجلس کے اندر کوئی بڑا اللہ والا آ جائے کوئی اللہ کا ولی آ جائے کوئی کامل ولی آ جائے کوئی پیر آ جائے کوئی مفتی صاحب آ جائے کوئی امام صاحب آ جائے کوئی اللہ کا ولی اللہ آ جائے تو اس مجلس میں برکتیں ہوتی ہیں اس مجلس کے انوارات ہوتے ہیں کتنا سکون ملتا ہے کتنا مزہ آتا ہے تو آپ ذرا سوچیں کہ جس مجلس کے اندر فرشتے ہوں جس مجلس کے اندر فرشتے ہوں وہ فرشتے جو گناہوں سے پاک ہیں وہ فرشتے جو نور سے بنے ہیں تو جس مجلس کے اندر فرشتے ہوں گے تو نور نور ہوگا تو جب نوری نور ہوگا تو اس بندے پر کتنا دل کو سکون ملے گا کتنا اس کو سکون ملے گا اور کیسے اس کی دعائیں قبول ہوں گی تو فجر کی نماز میں فرشتے بھی حاضر ہوتے ہیں کہ جب فرشتے بھی حاضر ہوں گے تو یقیناً ہمارے دل کو سکون ملے گا اور آج بھی آپ مشاہدہ کر کے دیکھیں یہ تجربہ کر کے دیکھیں فجر کی نماز کے اندر جو سکون آپ کو ملے گا وہ دیگر نمازوں میں نہیں ملے گا اللہ. کیوں سکون ملتا ہے فرشتے موجود ہوتے ہیں اور فرشتے کس سے بنے ہیں نور سے بنے ہیں اور نور اللہ پاک کی ایک صفت ہے اللہ پاک نور نورا نور اللہ پاک اس نے نور کو بنایا وہ خود کتنا نورانی ہوگا اللہ. یہ فجر کی نماز سب سے پہلے دنیا کے اندر یہ فجر کی نماز سب سے پہلے دنیا کے اندر جب سے یہ زمین بنی حضرت آدم علیہ السلام نے, پڑی حضرت, آدم علیہ السلام نے پڑی جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے جنت سے دنیا میں بھیجا تو وہ رات کا وقت تھا کون سا وقت تھا رات کا وقت تھا نہ تو کوئی لائٹیں نہ تو کوئی جنریٹر نہ تو کوئی آگ نہ تو کوئی مومبتی کچھ بھی تو نہیں ہے اندھیرا ہی اندھیرا ہے حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے وہ تو جنت سے آئے تھے دنیا میں آئے تو پریشان ہو گئے زمین میں آئے تو پریشان ہو گئے یہ تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے یا اللہ کچھ دیکھی ہی نہیں رہا یا اللہ میں کہاں پر آ گیا میں تو تکلیف میں آ گیا یا اللہ یہ کون سی جگہ ہے اللہ پاک نے فرمایا یہ دنیا ہے یہ دنیا ہے اور یہ زمین ہے اتنے میں وہ ابھی دلی دل میں پریشان ہیں کہ اچانک دیکھا کہ صبح صادق کا وقت ہوا کہ اچانک دیکھا صبح صادق کا وقت ہوا اور آسمان پر ہلکا ہلکا سفیدی آنا شروع ہوئی ہلکی ہلکی سفیدی آنا شروع ہوئی وہ رات کی تاریخی ختم ہونا شروع ہوئی اور صبح آنا شروع ہوئی تو اللہ پاک کے شکرانہ کے طور پر حضرت آدم علیہ السلام نے دو رکعت فجر کی نماز پڑھی دو رکعت کیوں ایک رکعت اس لیے پڑی کہ رات کے جانے کی خوشی میں اور ایک ایک رکعت اس لیے پڑھی دن کے آنے کی خوشی میں اللہ تو سب سے پہلے دنیا کے اندر حضرت آدم علیہ السلام نے یہ فجر کی نماز ادا کی اللہ پاک کو حضرت آدم علیہ السلام کی یہ دو رکعت ادا کرنا اتنا پسند آیا کہ قیامت تک کے لیے تمام انسانوں کو یہ حکم دیا کہ جیسے ہی فجر کا وقت ہو یہ دو رکعت اللہ کے سامنے سجدہ کیا کرو تو حضرت آدم علیہ السلام پابندی کے ساتھ یہ دو رکعت نماز پڑھا کرتے تھے اس کے بعد حضرت نو علیہ السلام کا زمانہ آیا. وہ بھی رکعت پڑا کرتے تھے ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ آیا یہاں تک, کہ علیہ السلام کا زمانہ آیا. یہاں تک کہ ایک لاکھ چوبیس ہزار کم و بیش امبیا علیم السلاۃ دنیا میں تشریف لائے سب نے فجر کی دو رکعت نماز ادا کی آلہ! تو یہ دو رکعت سمجھ میں آیا سب سے پہلے کس نے پڑھی حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھی حضرت آدم علیہ السلام کون ہے میرے اور آپ کے ہمارے جد امجد یعنی جس سے ہم پیدا ہوئے جس سے ہم پیدا ہوئے جس سے یہ سارے انسان پیدا ہوئے وہ کون ہیں حضرت آدم علیہ السلام تو سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے یہ فجر کی دو رکعت پڑھی اس کے بعد آپ علیہ السلام کا زمانہ آ گیا آپ علیہ السلام, و السلام کو اللہ پاک نے بہت سارے خاص تحفے دیے جس میں سے ایک خاص تحفہ فجر کی دو رکاج سنت کا دیا اللہ فجر کی دو رقاط سنت کا دیا اور فرمایا کہ جو شخص یہ فجر کی دو رکع سنت ادا کرے گا اب فجر کی دو رقع سنت کی فضیلت اتنی ہے کہ دنیا اور دنیا کے اندر جتنی بھی قیمتی چیزیں ہیں ان تمام قیمتی چیزوں سے زیادہ قیمتی فجر کی دو رکع سنت ہے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں